اللہ نامہ کی مصلحت سمجھ گئے, سارا دین آسان ہو جائے. ایک اللہ نے اپنے مخصوص اپنے لیے نام رکھ دیا اللہ, بس باقی سارے صفاتی نام رحمان رحیم کریم وفا ستار. پروردگار کیوں اتنے سارے صفاتی نام رکھے؟ اللہ آواز دے گا میں اپنے ناموں کے ذریعے سے اپنے چاہنے والوں کو اپنے بندوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو جو میری صفتیں ہیں میرے بندوں میں ہونی چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے بندوں میں ہونی چاہیے. میں رحمان ہوں, میرا بندہ بے رحم نہیں ہونا چاہیے. واہ واہ واہ. میں رحمان, میرا بندہ بے رحم ہوگا نہیں. اگر بے رحم ہے اللہ کا بندہ تو سوچے کہ اس کا پروردگار جو ہے اس کی صفت ہے رحمان, رحم کرنے والا. تو جب آقا رحم کرنے والا ہے تو بندہ کیوں رحمان نہیں ہوگا؟ سبحان اللہ. خدا کہہ رہا ہے میں اپنی صفتیں تم میں دیکھنا چاہتا ہوں, میں قریب ہوں, کرم کرنے والا ہوں, تم بھی کرم کرنے والے رہو. میں معاف کرنے والا ہوں, تم بھی معاف کرنے والے بنو. تم آپس میں کسی نے غلطی کر دی, تم آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی عادت ڈالو, میں تم کو معاف کرتا رہوں گا. سبحان اللہ. تم میں اگر کسی کو معاف کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, تم کسی کو معاف نہیں کر سکتے, تو خدا سے کیسے معاف نہیں مانگ رہے ہو؟ خدا کہہ رہا میں تمہیں اپنی صفتیں دیکھنا چاہتا ہوں, میں ستار ہوں لوگوں کو. تم نے کیا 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 ہے اس سے مجھے پتا ہے. خدا کہہ رہا میں ستارہ بولوں گا. تم نے پوری زندگی میں کیا کیا کیا, کیسے کمایا, کون سا گناہ کیا, کون سی بد پہلی, سب مجھے پتا ہے, مگر میں نے کبھی کسی کو بتایا؟ واہ واہ واہ. خدا ستارہ بولوں گا کیا کہہ رہا ہے, میں نے تمہارے عیبوں پر پردہ کر دیا. سبحان. کبھی کسی کو بتایا کہ تم نے فلاں دن چوری کی تھی؟ کبھی کسی کو بتایا فلاں دن تم نے جھوٹ بولا تھا؟ میں نے تمہارے آنکھوں پر پردہ ڈال دیا. اب اگر تم میرے بندے ہو اور میرے بندے ہو کر میرے دوسرے بندوں کے آنکھوں کو اچھالو. سبحان اللہ سبحان. میرے بندے ہو اور میرے بندوں کے آنکھوں کو اچھالو, پلا شخص چور ہے, پلا ڈکیت ہے, پلا شرابی, تمہیں کس نے حق دیا؟ اس کے آنکھوں کو اچھالو. ذرا انسان سوچے, وہ ستار تو لوگ ہے, وہ جو مومن کے آنکھوں کو اچھال رہا ہے اپنی ذات میں جان کر. سبحان اللہ سبحان. اگر خدا نے تیرے عیب ظاہر کر دیے, یہ سارے صفات انعام اللہ کے اسی لیے ہیں تاکہ بندہ اپنے اندر اللہ کی یہ صفات پیدا کر لے. صلوات محمد وعلی محمد. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. اللہ کی صفات آپ کے اندر, جو اللہ دیکھنا چاہتا ہے, اللہ رحمان ہے, آپ کے اندر رحم کی صفت دیکھنا چاہتا ہے, غفار ہے, معاف کرنے والا ہے, آپ کے اندر یہ صفت دیکھنا چاہتا ہے آپ کی دوسروں کو معاف. اللہ عالم ہے, آپ کے اندر دل کی صفت دیکھنا چاہتا ہے, وہ آپ کو جائز نہیں دیکھنا چاہتا. لہٰذا یہ پروردگار عالم کی پہلی زبان ہے, اس کی صفتوں کو اپنے اندر پیدا. آج کی شب کیونکہ مخصوص ہے ایک عظیم اور باقاعدہ شہزادی کی ساتھ. کون شہزادی؟ جس کا نام اپنی جدہ ماجدہ کے نام پر فاطمہ. اللهم صل علی محمد وآلِ محمد. ساتویں امام کی بیٹی ہے. بہن کس کی ہے؟ آٹھویں امام کی بہن ہے. ساتویں امام کی بیٹی ہے. بیٹی کائنات میں کچھ عظیم بیٹیوں کا تذکرہ ہمیں قرآن اور حدیث میں ملتا ہے. کچھ عظیم بیٹی ایسی بیٹیاں کہ جو بڑی عظمت کی حامل تھی. سب سے پہلے جب ہم نے تاریخ میں معصومہ ام سے پہلے ڈھونڈا, سب سے پہلی بیٹی ہمیں ملی جناب مریم, جناب مریم. اس کے بعد دوسری بیٹی ہمیں ملی شہزادی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ. اللہم صلی علی محمد والے محمد. دو بیٹیاں, تیسری بیٹی ہمیں ملی جناب زینب سلام اللہ علیہ. اللهم صل علی محمد والے محمد. چوتھی باعزت بیٹی معصومہ کو. یہ چار بیٹیاں سب
اپنی ذات کے ذریعے سے اور بڑھا دیا. واہ واہ واہ, اور بڑھا دیا. آپ نے بیٹی کی عصمت سمجھی؟ یہ تو امام کی بیٹی ہے, شہزادی نبی کی بیٹی ہے, شہزادی زینب علی کی بیٹی ہے, جناب مریم جناب عمران کی بیٹی ہے. یہ بیٹیاں بڑی عصمت والی بیٹی ہیں اور عصمت والے گھرانے میں پیدا ہوئی, مگر اللہ نے تو آپ کے گھر میں پیدا ہونے والی بیٹیوں کو بھی بڑی فضیلت دی ہے, بڑی فضیلت دی ہے. قسم خدا کی اگر انسان عام بیٹیوں کی فضیلت سمجھ جائے تب کوشش کرے امام کی بیٹیوں کی فضیلت سمجھنے. واہ واہ واہ, عام بیٹیوں کی فضیلت سمجھے. اللہ نے عام بیٹیوں کو بہت فضیلت عطا کی ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کو سلام فرماتے ہیں, اللہ